بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی کام دشوار ہو، مشکل ہو، تو اس وقت یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت. کوئی کام دشوار ہو جائے یا کوئی مشکل آن پڑے تو اس دعا سے استفادہ کرنا چاہیے. اس کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ کوئی کام بھی آسان نہیں، کوئی کام بھی آسان نہیں بجز اس کے جس کو تو آسان فرما دے. آسانیاں تو صرف اللہ تعالیٰ دیتا ہے، اور تو جب چاہے سنگلاخ زمینوں کو بھی نرم و ہموار کر دے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ کوئی کام بھی آسان نہیں، کوئی کام بھی سہل نہیں، مگر وہ کام آسان ہو جاتا ہے جو تو اپنے بندے کے لیے آسان فرما دے. تو ہماری مشکلات کو ختم کر دے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دے. اے اللہ جب تو چاہے تو سنگلاخ زمینوں کو بھی نرم و ہموار کر دے. مطلب یہ ہوا کہ اے میرے رب آسانیاں تو ہی پیدا کر دیتا ہے، لہذا میرا کام جس جگہ پھنسا ہوا ہے، جس شخص نے اس میں رکاوٹ پیدا کی ہے، اے اللہ تو اس کے دل میں یہ بات ڈال دے کہ وہ میرا کام آسانی سے کر دے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین ثم آمین.